اول و آخر فنا، باطن و ظاہر فنا، نقش کہن ہو کے نو، منزل آخر فنا. قرآن کی آیت ہے. اللہ سے کل نفس ذائقت الموت، ایوری سول شیل ٹیسٹ ڈیتھ. سورہ 3 verse 185. اول و آخر، ابتدا اور انتہا. فنا کہتے ہیں مٹنا. باطن، انسان کا اندر، دل. ظاہر، جسے دیکھا جا سکے. نقش کہن، پرانے نشان. نو کہتے ہیں نئے کو. منزل آخر فنا، آخر منزل مٹنا ہے. لہٰذا اول بھی فنا ہے، آخر بھی فنا ہے. کوئی نیا نقش ہو یا پرانا، کوئی شے ظاہر ہو یا چھپی ہوئی ہو، سب کو فنا ہے، کوئی شے پائیدار نہیں ہے.